خطاکار میں مولا میں بندہ آسی ہوں، آپ میرے ساتھ بولیں گے تو بات کریں گے، میں بندہ آسی ہوں۔ بہت خوبصورت مناجات کی بات ہے، دعا کی قبولیت کی گھڑی ہے، محبت سے شامل ہو جائیے میرے ساتھ۔ میں بندہ آسی ہوں، میں بندہ آسی ہوں، میں بندہ آسی ہوں، خطا کار ہوں مولا۔ ہمارے گناہوں کو ضرور بخشے گا، لیکن مانگنے والا بھی تو بنے نا آپ۔ جب یہ لفظ آئے نا، لیکن تیری رحمت کا، جو طلبگار ہے طلب دکھاتا ہے، اور کیسے، دونوں ہاتھ فضا میں بلند کرنا ہے، لیکن تیری رحمت کا، مولا مولا میں بندہ آسی ہوں۔
میں گاڑی چلا اور ڈرائیونگ میں نے خود کی ہے اور آپ کی طرف سے مہمان نوازی ہونی چاہیے. مہمان نوازی کیا؟ جا کر سنیں گے, میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے. اور یہ نورانی بابرکت وجہ سے اس وقت اس محفل میں اللہ کی رحمت جھوم کے برس رہی ہے. شک بھی نہ کرنا, جتنی ہو سکے میرے ساتھ شامل ہو جائیں گے. جو یہ لفظ نا حق اللہ ہو حق اللہ, یہاں سے زور لگانا ہے. گناہوں کی وجہ سے ہمارے دلوں کو عزت لگ جاتا ہے اور ہم جب یہاں سے زر لگا کر اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو گناہوں کی زنگ جھڑنا شروع ہو جاتا ہے. آپ بلا کر کے نائے حق اللہ ہو حق اللہ جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. Allah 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 Allah
جہل کے سوال اور جواب. توجہ چاہوں گے, توجہ ہے, توجہ ہے, توجہ فرمائیے. کہنے لگا ابو جہل کے ہم کعبے میں تو جاتے ہیں, کہنے لگا ابو جہل کے ہم کعبے میں تو جاتے ہیں, کہنے لگا ابو جہل کے ہم کعبے میں تو جاتے ہیں, کہنے لگا ابو جہل کے ہم کعبے میں تو جاتے ہیں. بت خانے میں میرے بھلا, بت خانے میں میرے بھلا, آپ نہ کام کر آتے ہیں. کہنے لگا ابو جہل کے ہم کعبے میں تو جاتے ہیں, بت خانے میں میرے بھلا, آپ نہ جو کر آتے ہیں. اپنے قدوں میں, اپنے قدوں میں, اپنے قدوں میں بولے. جس کا اپنے نبی سے رشتہ قائم ہے, دائم ہے, مضبوط ہے, وہ کہے گا یوں جرات کے ساتھ, کل بھی تھا اور ذرا کہیں. سبحان اللہ, تو مجھے ایک کلام کا حکم ہے
اور یہ کلام محبت سے مل کے پڑھتے ہیں، کوئی بھی لب کوئی بھی زبان خاموش نہ رہے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ کی زندہ دلی میرے سامنے آئے، ذرا محبت سے کلام کی سماعت کریں۔ تو میں کلام پڑھ رہا ہوں۔ اچھا یہ بتائیے، مدینے جانا چاہتے ہیں آپ؟ کون کون جانا چاہتے ہیں؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے اظہار کریں گے۔ اے اللہ، اس بابرکت مجلس کی برکت سے سب کو مدینے کی حاضری نصیب فرما۔ تو محبت سے، محبت سے دعا کی قبولیت کی گھڑی ہے، محبت سے پڑھتے ہیں۔ میرے خدا، میرے خدا، میرے خدا، میرے خدا، میرے خدا، میری آنکھوں کی زندگی کے لیے، میری آنکھوں کی زندگی کے لیے۔ شاید یہاں پر بینائی نہیں مانگتا، آنکھوں کی روشنی نہیں مانگتا، زندگی مانگتا ہے۔ میری آنکھوں کی زندگی کے لیے، اگر زندگی ہوگی تو بینائی ہوگی نا، اگر اگر بات پسند آئے تو دل کھول کے سبحان اللہ کہنا ہے۔ میرے خدا، میرے خدا، میرے خدا، میرے خدا، میری آنکھوں کی زندگی کے لیے، بولو نا میرے خدا، میری آنکھوں کی زندگی،
अभी पढ़ेंगे अपने आज के इस तकरीब में बहुत बच्चों ने अल्लाह पाक के कलाम को सीने में महफूज किया है, हाफिज़े कुरान भी बने होंगे। एक नूर को लेके हमारे पाकिस्तान में हर दिन झगड़ा होता ही रहता है। आइए आज आपको सच्चे और सुच्चे नूर की बात करता हूँ, किस नूर को मानना चाहिए और किस नूर का जो है हमें एहतमाम करना चाहिए। तवज्जो चाहूंगा, सबकी तवज्जो है, सबकी तवज्जो है मेरे भाई। अंधेरे टिक नहीं सकते, लगा
دامت برکت میں آرے کا لکھا ہوا ایک کلام ہے، کلام تقی عثمانی، میں نے ابھی چند ماہ پہلے پڑھا ہے اور ان حالات میں پڑھ گئے ہیں جب مفتی تقی عثمانی صاحب بہت زیادہ بیمار تھے، عاریل تھے، ان موقع پر ان کے لکھے ہوئے جو اشعار ہے مجھے فرمائش ہے، میں بلا تمہید فرمائش کی طرف چلتا ہوں۔ اس میں دعائیہ کلمات ہیں مناجات بار تعالیٰ ہے، اور یہ کلام کس کا ہے؟ مفتی صاحب کا لکھا ہوا کلام ہے، چند اشعار ہے میں پیش کر رہا ہوں، آپ کا ذوق ہے ماشاء اللہ۔ مجھ کو پیشہ اسلام کا کلام ہے، مجھ کو پیشہ تو یار میں آپ کے لیے
ये जो कलाम मैं ना बोनस पेश कर रहा हूँ, बोनस, ये एल्बम अभी लॉन्च होना बाकी है, अभी रिकॉर्डिंग हुई है, रिलीज नहीं हुआ, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं दो शेर बतौर गिफ्ट साहबा के दीवानों की नजर कर रहा हूँ। जिंदा लोग बैठे ना माशाल्लाह, ये कलाम सुनने के लिए जिंदा होना लाजमी है। जरा तो जो प्यार नबी के जल्ब नजर में, प्यार नबी के जल्ब नजर में, दिल में खुदा भी साहबा जिंदाबाद, साहबा जिंदाबाद। जिंदा नजर आ रहे हैं, ये कलाम ऐसा है कि वाचिंग ही देख रहे हैं, मुर्दे में भी जान चल रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह, आपने कहना है सहाबा, मैं कहूंगा आप कहेंगे दोनों हाथ उठा के प्यार नबी के जल्ब नजर में, प्यार नबी के जल्ब नजर में, दिल में खुदा मिया सहाबा जिंदाबाद, सहाबा जिंदाबाद, सहाबा जिंदाबाद, दोनों हाथ उठा के जिंदाबाद का नारा लगाना, कयामत के दिन आप भी अपनी गवाही देंगे। जरा कंजूसी को छोड़े, जरा नारा लगा सहाबा कहेंगे सुभान अल्लाह। हर एक माँ मेरे की है माँ आयशा, जुटना नहीं सकते। हर एक माँ मेरे की है माँ आयशा, जुटना नहीं सकते। बुरा जो माँ को कहते हैं, बुरा जो माँ को कहते हैं,
درود پڑھنے میں بخیلی نہیں کرنی چاہیے، جب یہ میں درود پڑھوں تو عاشقوں کا مجمع ہے، ذرا گونج ہو جائے، کہنا ہے صلی اللہ علیہ دیکھ رہا ہے،
اللہ دیکھ رہا ہے اور اللہ کے یہاں قابلیت شرط نہیں قبولیت شرط ہے. انشاءاللہ آپ کی حاضری ہوگی لیکن سارا پڑے میں سب you.
پتھر کا ذکر کر رہا ہوں، حجر اسود کون سے پتھر کا تذکرہ ہے؟ حجر اسود، کوئی عام پتھر نہیں جسے چومنے کے لیے، ایک موسا دینے کے لیے مسلمان اپنی جان کی بازی لگا دیتا ہے۔ اور ضعیف میں نے وہاں پر دیکھے، اتنی ضعیف ہونے کے باوجود بھی ہمت کرتا ہے کہ میں کسی طرح ایک بوسا دے دوں۔ ایک بوسا حاصل ہوئی، میرا مزاج یہ زیادہ بات کرنے کا، لیکن تھوڑا سا پسند سمجھانا، جو مین شعر ہے میں اس کا مناسب سمجھ میں سمجھتا ہوں۔ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو رب نے، بھیجا ہے جنت سے تجھ کو رب نے، بھیجا ہے جنت سے تجھ کو رب نے، چوما ہے تجھ کو مصطفیٰ نے، جو محمد
درد کے ترارے